بجلی واجن تھی ونتا سا تھی ونان ٹاؤن ٹاؤن یہ ٹاؤن کن یہ تاؤن بہت اس ونان ٹاؤن کیا اگر تھی ونان ہے فیس کت ساس روپیے آٹھ شیت روپیے بھرن بیان سا ٹاؤن یل ٹاؤن پاور کت ان گٹس فیس بران کن ان گٹس فیس بھرن کن پاور فیس بھرن تمام بےگارتن انسان ونکان کھڑا گرن من دکان پہ بازر من یہ بےگار اس بیوٹ چونٹ تہ تن تنانوں کھت بدتر کورک انسان افسوس پاور روزان بالکل نی یہ گو نا پاور آن اتنی یہ گو پاور اس فیس بران بران پاور ونان تمس بہ یان اپیل کریں شرافت فائدہ مت تلتن آگے اگر تھی انصاف قوم ثانا تیل کرو قوم پہ انصاف چاہے تحصیل دار صاحب چاہے یہ سا یہ ونان ایس ڈی ایم صاحب ڈی سی صاحب تان چھ بہ گزارش کر بلکہ نمن یوت کی گورنر صاحب ہیت یہ کال پگہ چھو تھی ونان پاور سکھو پاور سا آو پاور سا یہ تھی ونان یہ کت آئی مے نش تہ درس مے پنس دفتر تھی مجھے اتنے پہ پاور کہین پہ کور مس تمہ سات ون یس ٹرانسفارمر اس نبر کن ٹرانسفارمر تک کتنا تم آگ زیادہ سڑی تمہ کہ وجہ سو فالٹ تو اتھے پہ کر تہ برو کم ای ڈبلیو صبح کت تم ون فالٹ کور رمو تو پاور کور ریسٹور تمہ علاوہ ان شاء اللہ بہت کر تہ شیئر تہ مے یہ شڈیول مونگمت شڈیول اس کٹ شڈیول گورمنٹ لوگ تک پہ ونز کس یوت پہ خرچہ زیادہ بڑا پاور تک مجھے شڈیول کٹ تہ لگ امہ علاوہ اس تہ پہ اس نو بک گرڈ بنان تر سلسلے مجھے سٹرنگنگ گھنٹہ تار کنڈکٹر اس بنانا تر معاملس مزہ مزہ یت روزان بکاز لکن ہند دہل کٹ کر امہ موجود تاکہ لکن روز لک روزن محفوظ خدا نا خاص پاور روز چالو کی تر متعلق رات شڈیولڈ کٹ سہ وقتاً فوقتاً سوشل میڈیا تھرو تہ پن گروپن مزہ شیئر کر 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 اس کٹ ان شاء اللہ چھ امید کٹل پہ شروع کرو تو ان شاء اللہ تو شیئر تہ سی تو ان شاء اللہ روز پاور روز ایز پر کٹل پہ شروع پاور